अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? अल्लाह पाक आपको खुश रखे, बेहतर रखे। आपने चैनल को बहुत सपोर्ट किया। बड़ी जो सिचुएशन है ना, बेहतर हुई है, अल्लाह का शुक्र है। पाकिस्तान ने अपने जो पॉकेट्स में जो सिक्के हैं उनको बहुत अच्छे तरीके से परखा है और उसके बाद स्ट्रेटजी बनाई है। और इस बात को तो समझे हुए थे कि इंडिया मुसलसल जब भी पाकिस्तान इकोनॉमिकली ठीक होने लगता है तो ये कोई ना कोई शरारत करता है और उसके बाद पाकिस्तान के अंदर ये जो फसाद है ये बर्पा होता है। उसके बाद आप ये देख लें कि जब इंडिया एक आप कह लें कि बड़ी इकोनॉमी बना तो उसने जो टेररिज्म है वो एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया और वो हमलावर हुआ अफगानिस्तान की जानिब से। अफगानियों को जहर पिलाया गया। ज़रूरत पड़े अफगानियों को तो वो पाकिस्तान में आके इलाज करवाएं, अगर ज़रूरत पड़े तो उनके ऊपर जंगी हालात मुसल्लत हों तो वो पाकिस्तान में आके पनाह लें। जो आप कह लें कि 40 लाख तकरीबन 50 लाख अफगानी आने के बाद वो तकरीबन आप कह लें कि 20 लाख चले गए, 30 लाख यहीं पे आके पीछे हो गए। बहुत सारों ने लाखों की तादाद में, शायद 10 लाख से भी ज़्यादा अफगानी ऐसे हैं कि जो पाकिस्तान के रास्ते फ़ौरन में जो था ना वो निकल गए और मुख्तलिफ जगहों पे जाके सुकूनत अख्तियार कर ली उन्होंने। वो अमेरिका भी है, ऑस्ट्रेलिया भी है, हर जगह पे जो है ना आपको अफगानी मिलते हैं और वो उसी तरीके से रहते हैं जो उनका एक तरीक़ेकार है। अपने आप को अफगानी जानते हैं, कल्चर को जो उनका अपने छोड़ते नहीं है। लंदन में अगर आप देखें तो 100 साल पहले जो आए थे, पाकिस्तान बनने से भी बहुत पहले, तो वो अफगानी भी आज तक जो है ना अपने तरीक़ेकार के साथ रहते हैं। वो अपने आप को बदलना पसंद नहीं करते, लेकिन दूसरे के माशरे में जाके उसकी जड़ों में तेल देने को ज़रूर पसंद करते हैं। हर बुरे काम के अंदर वो इन्वॉल्व होते हैं, हर क्राइम को वो करते हैं। ये इनकी आदत है। ये आप कह लेंगे मोर देन 70% ऐसे होते हैं। तो फिर जब सनद हो जाती है, फिर अगर 30% के लिए आप बाकियों को जो है ना अच्छा कहते रहें तो फिर कहते हैं, जबकि पाकिस्तानी बिल्कुल डिफरेंट है। अब मैं आपको बताऊं कि जब ये हालात बने और जो कैलकुलेशन हुई वो कैलकुलेशन दुरुस्त हुई। एक तो पाकिस्तान ने जैसे ही ये वाकया हुआ जाफर एक्सप्रेस का, तो इस बात का अंदाजा लगा लिया था कि अब कोई ना कोई शरारत इंडिया की जानिब से होगी और मुर्शद खुद खुलकर सामने आएंगे। असल तो मुर्शद जो उनसे है ना वो इनके पार्टनर है इस टाइम में, जो इनको एडवाइस कर रहे हैं कि कश्मीर का मसला आपने हल कैसे करना है। कश्मीर में और फलस्तीन में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। फलस्तीन के अंदर पूरी दुनिया की जो ताकतें हैं वो इसराइल के पीछे खड़ी हुई हैं। होता ऐसा ही था कि कोई बच्चा किसी ने पत्थर मारा या नहीं भी मारा, कि किसी पे शुबा हो गया और गए और जाके उस मुसलमान का घर गिरा दिया, मिसमार कर दिया, उनको बिल्कुल बेघर कर दिया, उनके अकाउंट सीज कर दिए और वो बेचारे वहां से या तो मूव करते थे या सड़कों पे आ जाते थे। और यही नस्ल कुशी, यही बर्बरियत जुनसियाना, ये अमेरिका की, यूरोप की सपोर्ट से इन्होंने फलस्तीन के अंदर की। जबकि इधर अगर आप देखें कश्मीर के अंदर, मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर जो इंडियन काबिज फौजें हैं उनको यही एडवाइस जो उनसी ना इसराइलियंस ने आकर दी। और कुछ टाइम से ये जो घर गिराने का सिलसिला था ना, वो घर गिराए नहीं बल्कि डैमेज किए हैं। फिर उनके ऊपर ये भी पाबंदी लगाई है कि आप किसी किस्म की कोई उनकी फोटो भी नहीं बना सकते, उस एरिया के अंदर रिस्ट्रिक्ट किया। वैसे कहते हैं हम बड़ी जमहूरियत है। और ये बर्बरियत उन्होंने फैलाना शुरू की। लोग एकदम से ये खबरें फैलना शुरू हुई पूरे जम्मू में, कश्मीर में, सारा एरिया के अंदर। तो जो एक लोग थोड़े से ठंडे हो गए थे ना, वो एकदम मोबिलाइज हो गए। उन्होंने कहा नहीं, ये नहीं हो सकता कि इस तरीके से सऊदी अरब आके यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहा है, मुसलमानों का अपने आप को वो किंग समझ रहा है। इस वक्त में सऊदी अरब ये जो मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अंदर ये जो इन्वेस्टमेंट की बातें कर रहे हैं ना, इस कदर नफरत फैल रही है सऊदी अरब के खिलाफ कि जिसकी हद और बस है। लेकिन जहाँ प्रिंस सलमान जो ना MBS बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, बहुत ही अच्छे, लेकिन वहां पर ये जो कदम है ना उनका, उनकी ले दे जाएगा। ये इतना भयानक कदम है। अगर वो फिल फॉर उन्होंने तोबा ना की, पीछे ना हटे इस अमल से, इंडिया के अंदर करें, जाके जहां पे इन्वेस्टमेंट करनी है जाके करें। लेकिन अगर आप जम्मू कश्मीर की बात करेंगे तो फिर आपको बहुत भयानक किस्म के रिएक्शन का सामना करना पड़ेगा।
اس لیے کہ وہاں پہ نیشنل کشو شروع ہوئی ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ جو گھر گرائے جا رہے ہیں یہ MBS کے رضامندی کے ساتھ گرائے جا رہے ہیں. تو یہ بھی ایک جو ہے نا بڑا، اور یہ صرف MBS کی بات نہیں ہے، پورا مڈل ایسٹ، بالخصوص پورا مڈل ایسٹ اگر اس میں سے کوئی بھی اس قسم کا کام کرے گا، مسلمانوں کی نفرت ان کی طرف جائے گی. فلسطین ہو، افغانستان ہو، کشمیر ہو، یہاں پر جو انسانوں کے ساتھ ظلم ہوئے ہیں اس کے لیے آواز اٹھانے والے پوری دنیا کی انسانیت ہے. اگر افغانستان کے اندر آج ان کے رویے ٹھیک نہیں ہے، لیکن جب ان کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی تو سب کھڑے ہوئے تھے ان کے ساتھ کہ نہیں یار آپ اپنے مسئلے حل کرو. آج آپ ٹاؤٹ بن گئے ہیں تو آپ کو گالیاں پڑ رہی ہیں. تو بہرحال کیلکولیشن کی بات ہو رہی ہے جی. پاکستان نے اس بات کو جان لیا تھا. پھر جو پاکستان کے جو دوست ہیں ممالک، ان سے بہت اچھے طریقے سے مشورہ کیا، اور پاکستان کے جو اس ٹائم میں یہ کہا جا رہا ہے نا کہ 200-300، لیکن جو میرے پاس جو اطلاع جو میں نے پرسوں دے دی تھی اور بتا دی تھی، اور SMT پر بھی جو ہے نا ہو گئی تھی، اس سے پہلے بھی میں نے بتا دی تھی کہ نہیں یہ ہزاروں جو ہے نا اہداف، اور کوئی ہدف جو ہے نا وہ یہ نہیں ہے کہ کہیں پہ جانی نقصان کم سے کم ہو، لیکن بہت سارا جو ہے نا ان کا انڈسٹریل جس کے اوپر یہ اکڑے ہوئے ہیں، اور اس کو تباہ کرنا اس لیے ضروری ہے کہ یہ انسانیت کا دشمن بن چکا ہوا ہے. یا تو جیسے چائنا ہے وہ سپر پاور بننے کی طرف جا رہا ہے، تو سپر پاور بننے والی اس کے اندر کوالٹیز ہے. ایک طاقتور ملک، سپر پاور نہ بھی کہیں تو چلے طاقتور ملک بن رہا ہے. کیا ان کی بدماشیاں کہیں پہ نظر آ رہی ہیں؟ کیا ان کا کوئی علاقے کے اندر کوئی ایسا نظر آ رہا ہے کہ وہ دوسروں کے معاملات کے اندر ٹانگ پھنساتا ہو، دوسروں کو گرانا چاہتا ہو؟ وہ تو یہ چاہتا ہے کہ انڈیا بھی بہتر ہو، پاکستان بھی بہتر ہو، بنگلہ دیش بھی بہتر ہو، افغانستان بھی بہتر ہو. سب سے زیادہ جو اوریجنلی جو مدد کی ہے نا افغانستان کی، وہ چائنا نے کی، اور اس ٹائم میں بھی کر رہا ہے. لیکن وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یار آپ اپنے معاملات کو درست کرو. آپ یہ جہاد لے کے اگر ادھر ادھر جاؤ گے اور اپنا سسٹم نہیں بناؤ گے تو پھر آپ کی مدد کون کرے گا؟ آج آپ ادھر کر رہے ہو، کل کہیں اور جاؤ گے، پرسوں کہیں اور جاؤ گے. تو یہ تو طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے. یا تو آپ اپنی اصلاح کرنا چاہتے ہو، آپ مدرسے بناؤ، جو مرضی کرنا ہے. اگر فی الحال اگر آپ خواتین کو نہیں پڑھنے دینا چاہتے، ہم کسی بھی معاملے میں مداخلت نہیں کرتے، لیکن پرامن رہو، پرامن رہو. یہ حالانکہ یہ بات کوئی اچھی نہیں ہے، کہیں اسلام میں ایسا نہیں ہے، لیکن وہ اس چکر میں نہیں پڑتے. وہ کہتے ہیں بس پرامن رہو اور آگے بڑھو. آپ کو ہم ایکسپرٹیز دیتے ہیں، آپ ڈرائی فروٹ کاشت کرو، کچھ بھی کاشت کرو، ہم آپ سے خرید لیں گے. آپ کو بہت زیادہ جدوجہد نہیں کرنی پڑے گی. ہم اس کو جو بھی طریقہ کار بنائیں، ہم اس کو یوز میں لے کے آئیں گے. ایسا بھی نہیں کہ ہم کوئی آپ کو امدادی طور پہ، ہم آپ کو ایکسپرٹیز دیں گے، لیکن جو کچھ کر رہے ہیں پھر اس کے نتیجے بھگتنے پڑیں گے. سیم پیٹرن جو ہے نا انڈیا نے اپنے آپ کو معاشی طور پر بہت بہتر کیا. ایک ماننا پڑے گا کہ ایک طاقت ہے اس دنیا کے اندر، اس کی ایک حیثیت ہے، اہمیت ہے، لیکن وہ عذاب بن گیا ہے پوری انسانیت کے لیے. وہ اس وقت میں گنتی لگا رہے ہوتے ہیں کہ پہلے ہم پاکستان کو تباہ کریں گے، پھر ایران کو تباہ کریں گے، پھر سعودی عرب کو تباہ کریں گے، پھر ہم UAE کا جنازہ نکال دیں گے، پھر ہم ترکی کا جنازہ نکال دیں گے. اور یہ سوچ کے ساتھ کہاں آگے بڑھ سکتے؟ تمہاری سوچ ہی جو ہے نا بس یہ پڑی ہوئی ہے، ہزاروں سال غلامی بھگتی ہے. لیکن اگر عزت مل گئی ہے، اگر تم کو کوئی مقام مل گیا ہے تو اس کی قدر کرو، نہ کہ اس کے اوپر جو ہے نا پاگل ہو جاؤ. تو یہ ساری صورتحال جی. اللہ خیر کرے گا. جنگ اگر شروع ہوئی نا زیادہ لمبی نہیں ہوگی، لیکن بہت بھیانک ہوگی. ایسا نہیں ہے بالکل کہ کوئی یہ سمجھے کہ پاکستان کا نقصان نہیں ہوگا، لیکن جس طریقے سے جو انڈیا کر رہا ہے وہ پاکستان جو ہے نا لمبی ایک جنگ کو افورڈ کر ہی نہیں سکتا. جیسے یہ رافیل آئے، آگے بارڈرز پہ چلے گئے پاکستانی، ایک ایسا ایویڈنس چاہیے کہ جس پہ پاکستان جنگ ڈکلیئر کر سکے، اور پھر نان اسٹاپ جو ہے نا نقصان ہوگا. کوئی اور اسٹریٹجی نہیں ہے پاکستان کے پاس. اس چیز کو انڈیا نے کیلکولیٹ کیا ہوا ہے. اس ٹائم میں وہ یو ٹرن مارنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس جنگ کو جو ہے نا ٹینشن میں کنورٹ کر دیں. ٹینشن نہیں ہوگی کہ پاکستان کی انرجی جو ہے نا اس کو ویسٹ کروائیں، اپنے ٹارگیٹ کو سافٹ کریں. ٹارگیٹ کو سافٹ نہیں کرنا. یا تو اس سنتاز معاہدے کے جو ہے نا سارے پہلوؤں کو تسلیم کرنا ہوگا، ادروائز جو ہے نا پھر بھگتیں. اور یہ جو تماشا لگایا نا بگرام کا،
وہ جو سیلفی سٹک سے جو بندہ ٹریول کر رہا ہے اور مزے لے رہا ہے، پیچھے فائرنگ شروع ہو گئی، لوگ گرتے ہوئے بھی نظر آ گئے اور ایویڈنسز بھی آ گئے، تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ یہ ان کے اپنے ہی جو ہے نا شوٹرز نے عوام کو مارا ہے اور یہ ڈرامہ کریٹ کیا ہے، کیونکہ اگلا ڈرامہ اگلے 10 منٹ کے اندر ایف آئی آر بھی درد ہو چکی ہوئی تھی، تو یہ پتہ لگتا ہے کہ پورا کا پورا ڈرامہ موجود تھا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔